ناظرین سامعین السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ القرآن پروگرام کے ساتھ آپ کا میزبان سید صداقت علی حاضر خدمت ہے آج کے سبق میں ہم سورۃ الرحمن میں سے آیت 72 سے لے کر 78 تک پڑھیں گے تو آئیے سبق کی ابتدا کرتے ہیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم حور مقصورات في الخيام حورم تنوین کے بعد میم تشدید ہے غنہ ہوگا مقصورات قاف پر قلقلہ ہوگا مقصورات فی الخیام تنوین کے بعد پھر فا آ رہا ہے یہاں پر اخفا مل غنہ ہوگا آواز ناک میں جائے گی حورم مقصورات فی الخیام فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ لَمْ يَطْمِثْهُنَّ إِنسٌ قبلهم ولا جان قبلهم ولا جان لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان اچھی طرح سنیے يطمثهن طا پر قلقلہ ہوگا نون پر غنہ ہے تشدید کی وجہ سے إنس نون پر یہاں پر اخفاء ہوگا کیونکہ نون ساکن کے بعد سین ہے قبلہم با پر قلقلہ ہوگا کیونکہ یہ با حروف قلقلہ میں سے ہے ولا جان بڑی مدھا کھینچیں گے اور اس کے بعد نون تشدید والا ہے اس کے ساتھ ملائیں گے آواز ناک میں جائے گی پڑھئے لَمْ يَطْمِثْهُنَّ إِنسٌ قَبْلَهُمْ وَلَا جَانٌ لَمْ يَطْمِثْهُنَّ إِنسٌ قَبْلَهُمْ وَلَا جَانٌ شاباش شاباش فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ مُتَّكِئِينَ عَلَى مُتَّكِئِينَ عَلَى مُتَّكِئِينَ عَلَى حمزہ کو حمزہ ادا کرنا ہے عین کی شکل نہیں دینی متقعین متقعین نہیں بلکہ متقعین عالی یہ عین ہے حروف حلقی میں سے اس کو حلق سے ادا کریں گے عالی رف رفن را کو پر پڑھیں گے رف رفن خود تنوین کے بعد خا حروف اظہار میں سے ہے یہاں پر اظہار ہوگا وَعَبْقَرِيِّن با پر قلقلہ ہوگا عَبْقَرِيِّن حِسَان پھر دوبارہ تنوین یعنی دو زیر اور اس کے بعد پھر حا حروف حلقی میں سے ہے یہاں پر اظہار ہوگا اب ملا کے پڑھئے
متكئين على رفرف خضر وعبقري حسان شباش شباش بوزا شبرا فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام ذي الجلال والإكرام والإكرام قاف پر قلقلہ نہیں ہوگا احتیاط کرنی ہے تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام ناظرین سامعین آج کے سبق میں ہم نے سورۃ الرحمن کی آیت 72 سے لے کر 78 تک پڑھی آئیے اب انہی آیات کی تلاوت سماعت فرمائیے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم حور مقصورات في الخيام فبأي آلاء ربكما تكذبان لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء متكئين على رفرف خضر وعبقري حسان فبأي تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام صدق الله العظيم ناظرین سامعین آج کے سبق میں ہم نے سورۃ الرحمن کی آیت 72 سے لے کر 78 تک پڑھی اور بعد میں آپ نے انہی آیات کی تلاوت بھی سماعت فرمائی اسی کے ساتھ ہمارا آج کا سبق ختم ہوتا ہے اجازت دیجئے اللہ حافظ